औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कल वाली आयत करीमा में जो है वो हमने मुकालमा पढ़ा उन नौ मुस्लिम जादूगरों का जो पहले जो है वो जादू करने आए थे, मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला करने आए थे और फिर अल्लाह पर ईमान ले आए, मूसा और हारून के रब पर ईमान ले आए। जब वो ईमान ले आए तो फ़िरौन ने उनको फिर धमकियाँ दी। उनको क्या धमकियाँ दी? पिछली आयत करीमा में कल हमने पढ़ा, काला मन तुम लहू काबला अन आज़न लकुम, तुम ईमान ले हो मुझसे पूछे बगैर ही, मेरी इजाज़त के बगैर ही तुम ईमान ले हो। मुझे तो ये लगता है इन्ना लकबीरकुम अल्लज़ी अल्लमकुम अस्सिहरा, मुझे तो ये लगता है कि ये तुम्हारा ही बड़ा है जिसने तुम्हें कोई जादू शादू सिखाया है और तुमने एक साजिश के तहत जो है वो तुम यहाँ पे आए हो। फलाउकते अन्ना ऐदियकुम, मैं तुम्हारे हाथ काट दूंगा, अर्जुलकुम, और तुम्हारे पाँव काट दूंगा, मिन खिलाफ़, एक दूसरे की मुखालफ से हिम्मत है। वला उसल्लिबन्नकुम, और मैं तुम्हें सूली चढ़ा दूंगा, फ़ी जज़ूइन नखल, खजूर के तनों के ऊपर। ये वो धमकियाँ दिए जा रहा है कि तुम लोगों ने जो किया है, तुम लोग जो है वो रब पे ईमान ले आए हो, मूसा और हारून के रब के ऊपर, तो मैं तुम्हारे साथ ये कर सकता हूँ। और तालुन्ना अय्युना अशद्दु अज़ाबन व अबका, और फिर तुम्हें पता चलेगा कि किसका अज़ाब ज़्यादा सख्त है और किसका बाकी रहने वाला है। इसी बात का जो है वो, इस धमकी का जवाब जो है वो आज की आयत करीमा का हमारा सबक है। कालू, कालू देखिए, काला होता है वाहद, किसी भी हरफ के साथ अगर वाव अलफ, वाव नून, या नून लग जाए तो वो जमा में कन्वर्ट हो जाता है। हमारे यहाँ तो उर्दू में सिर्फ वाहिद और जमा होते हैं, अरबी में वाहिद, तस्निया और जमा। वहाँ यहाँ पे 1+1 प्लूरल कहा जाता है, वहाँ पे 2+1 जो है वो प्लूरल होता है। वहाँ पे एक जमा एक तस्निया कहलाता है। किसी के साथ भी वाव अलफ, वाव नून या नून लगा हुआ हो तो ऑटोमेटिकली जमा कंसीडर होगा, जमा का सीगा समझा जाएगा। अगर अलिफ नून के नीचे ज़ेर और या नून के नीचे ज़ेर होगी तो इसको हमेशा समझेंगे कि ये तस्निया की बात हो रही है। यहाँ पे लफ्ज़ क्या है? काला। काला का मतलब क्या होता है? कहना। इसके साथ अगर वाव अलिफ लग गया तो उसका माना क्या होगा? कहने लगे, वो जादूगर कहने लगे, वो 72 थे या जो भी उनकी तादाद थी। लन, लन नाफिया का सीगा है, मुस्तकबिल में नफ़ी करता है। देखिए, एक होता है ला, ये हाजिर में नफ़ी करता है, लम मुज़ारे से पहले आता है और ये माजी में नफ़ी करता है, और लन ये मुस्तकबिल में नफ़ी के लिए इस्तेमाल होता है। हाल, माजी, मुस्तकबिल, जहाँ भी नाफी का सीगा होगा वो ला, लम, लन से जो है वो हमें खुद पता चल जाना चाहिए कि हम तर्जुमा हाजिर में कर रहे हैं, माजी में कर रहे हैं या मुस्तकबिल के लिए कर रहे हैं। लन हरगिज़ नहीं, नौ सिरा का, नौ सिरे का लफ्ज़ इसारुन से है, नून इसमें से अलहदा कर दीजिए। मुज़ारे के लिए काफ हाजिर की ज़मीर लगी हुई है। नहीं, हम इसार का मतलब सबकत कर लेना, तो तरजीह देना किसी को। हरगिज़ हम तरजीह नहीं देंगे तुझ पर, हम तेरी बात हरगिज़ नहीं मानेंगे। अला, उसके बदले में, माँ जाआना, माँ का अरबी में इस्तेमाल 4 तरीकों से होता है। ये डस्टर दूसरा नहीं देंगे। एक होता है माँ मौसूला, ये खुद बता देता है कि हमने तर्जुमा इसका क्या करना है, जिसका माना होता है जो, जैसे। एक होता है माँ तअज्जुबिया, जिस तरह हम तअज्जुब से कहते हैं कितना, कैसे। एक होता है माँ इस्तफामिया, इस्तफामिया होता है जिसको हम कहते हैं माँ हाजा, ये क्या है, जिसको हम साइन ऑफ इंटेरोगेशन कहते हैं, इस्तफामिया। और एक होता है माँ नाफिया, नाफिया ये भी नफी का सीगा होता है। अला, उस पर, माँ। अब देखिए, माँ यहाँ पे मौसूला इस्तेमाल हुआ जिसका माना हुआ जो, जो जाना। जा का मतलब क्या होता है? अरबी में, उर्दू में हम कहते हैं आजा, अरबी में कहते हैं जा, माना दोनों का एक ही है, आ जाओ। जाना, जो आ चुका हमारे पास। कालू कहने लगे, हम हरगिज़ तरजीह नहीं देंगे तुझको, अला मा जाना, जो आ चुकी हमारे पास, मिनल बैयिनात। बैयना क्या होता है? किसी चीज़ का खुला खुला, बैयिनात रोशन, खुली खुली निशानियां। जो निशानियां हमने देख ली हैं, उन निशानियों के बाद तो हम तेरी बात नहीं मानेंगे, उन निशानियों के ऊपर हम तुझे तरजीह नहीं देंगे। वल्लज़ी, और उस ज़ात पर,
फतरना, फतरा लफ्ज फे तोए रे, फतरा, जिसका मतलब होता है, इसी से लफ्ज हमारा फितरत होता है, पैदा करना। और उस जात पर फतरना, ना मुतकल्लम इस्तेमाल हुआ, जिसका माना हुआ जिस और उस जात पर जिसने हमें पैदा किया। फ़ाक़ज़े, फ़ाक़ज़े, अब ये लफ्ज किससे है? कज़ा। कज़ा का माना क्या होता है? हम कहते हैं कि फलां की कज़ा आ गई, इसका मतलब कि उसका फैसला हो गया, उसके बारे में जो अल्लाह ने तय किया हुआ था, जो अजल मुसम्मा थी उसकी, जो मुकर्रर वक्त था, वो आ गया और उसका फैसला हो गया। अब यहाँ पे तो यहाँ तक बात की और फिर आगे से वो कह रहे हैं फ़ाक़ज़ी, बस फैसला कर। अब ये लफ्ज़ अलफ जो है वो अमर के साथ इस्तेमाल हुआ यहाँ पे, माँ जो अंत काज़िन, जो तूने करना है। जिस तरह हम पंजाबी में कहते हैं अच्छा जो करना है वो कर ले, यहाँ पे भी वो यही कह रहे हैं फ़ाक़ज़ी माँ अंत काज़िन, बस फैसला कर जो तू फैसला करना चाहता है। इन्नमा, इन्ना, अन्ना, इन सब का माना होता है बेशक, यकीनन। इन्हीं की एक सुपरलेटिव डिग्री होती है इन्नमा। इन्नमा के बात यह है कि जो कुछ कहा जा रहा है इसके अलावा और कोई बात नहीं है, सिवाय इसके और कुछ नहीं। इन्नमा, बात यह है कि तक़ज़ी, तक़ज़ी लफ्ज़ वही है, क़ज़ाई, फैसला करने वाला। इससे पहले क्या लगा हुआ है? अलामात मज़ारे। अलामात मज़ारे क्या होते हैं? हरूफ यातैन, या, ता, अलिफ, नून। या हमेशा जहां पे भी हरूफ यातैन मज़ारे आ जाए वहां पे तर्जमा हाल और मुस्तकबिल दोनों में हो सकता है। या होता है थर्ड पर्सन के लिए वो, ता होता है सेकंड पर्सन सामने वाले के लिए आप, अलिफ होता है फर्स्ट पर्सन सिंगुलर मैं के लिए, नून होता है फर्स्ट पर्सन प्लूरल हम के लिए। अब यहां पे क्या इसके साथ इस्तेमाल हुआ है? ता, तू फैसला करता है या करेगा। अगर यहां पे फैसला होता या यक़ज़ी, तो फिर वो फैसला करता है या करेगा। अक़ज़ी, मैं फैसला करता हूं या करूंगा। अगर नक़ज़ी होता तो फिर हम फैसला करते हैं या करेंगे। तक़ज़ी, बात इसके ये है कि तू फैसला करेगा। हाज़िहिल हयात दुनिया, हाज़िही, ये हयात जिंदगी, दुनिया, दुनिया, तू इस जिंदगी के बारे में तो फैसला कर सकता है। इन्ना, बेशक। अब ये जो इन्ना का लफ्ज है, ये लफ्ज एक तो हो गया इन्ना बेशक का, इसके साथ एक नून और इस्तेमाल हुई है। ये नून जो है वो मुतकल्लम के लिए इस्तेमाल हुई, जिसका माना होता है हम, बेशक हम ईमान लाए। आमाना, फिर इसके साथ ना लगा, हम ईमान लाए बेरब्बिना, बे का मतलब पर, रब्बिना, रब्बा, रब का माना परवरदिगार, ना मुतकल्लम के लिए, बेशक हम ईमान लाए अपने परवरदिगार पर। किस लिए ईमान लाए? अगले हरूफ में जो है उसकी वजह बयान कर दी गई, ले यगफिर लना। अब देखिए इस सारे लफ्ज में से अगर हम सिर्फ इसका मादा जो है वो ढूंढ लेना तो हमारे लिए तर्जमा करना आसान हो जाता है। अब इस पूरे लफ्ज में से मादा क्या है, इसका मान क्या है? गाफारा, गैन फे रे, जिसको हम रूट कहते हैं या उर्दू में मादा कहते हैं। अगर हम वो मादा किसी भी कलमे का अल्फाज लफ्ज का पकड़ लें, हमारा समझें कि 60-70% ट्रांसलेशन उसकी हो गई। उसके बाद हमने देखना है कि उसके दाएं क्या लगा हुआ है, बाएं क्या लगा हुआ है। बाएं ज़मायर लगी हुई होंगी, दाएं जो है वो लामात मज़ारे लगे हुए होंगे। यहां पे लगा है लाम, लाम के दो इस्तेमाल, एक लाम तालील के लिए, एक लाम लाजिम के लिए। लाम तालील होता है के लिए, ताके, अलबत्ता, और लाम लाजिम होता है यकीनन के मानों में देने के लिए। इसके बाद आगे क्या लगा? अलामात मज़ारे। उसके बाद फिर क्या लगा? लाम तालील का, और फिर लगा ना मुतकल्लम के लिए, ले यगफिर लना, ताकि वो हमारे लिए बख्शिश कर दे। लफ्ज़ तो गफ़ारा ही है, बख्शिश ही है, लेकिन इस पूरे अल्फाज ने इसको मफ़हूम बना दिया, एक ही जुमला बना दिया ताकि वो हमें बख्श दे। हम अपने ईमान लाए अपने परवरदिगार के ऊपर ताकि वो माफ़ कर दे। क्या माफ़ कर दे? खतायाना। अब लफ्ज़ क्या है? खता। खता का मतलब क्या होता है? गलतियां। अब वो गलती क्या थी? मूसा के सामने आए थे और मूसा के सामने आके जादू जो है वो किया था। जो गलती की थी उस गलती की वो माफ़ी मांग रहे हैं कि बेशक हम ईमान लाए अपने परवरदिगार पर ताकि वो हमारी खताएं माफ़ कर दे। वमा अकरहतना, और जिस पर अकरहतना, इकराह उनसे, इकराह उनका माना क्या होता है? मजबूर करना किसी चीज़ के ऊपर।
اس کے ساتھ کیا لگا؟ اقرا، اس کے ساتھ تا حاضر کی ضمیر، متکلم ہم، جس پہ مجبور کیا ہمیں، علیہ جس پر، من السحر جادو کے لیے، اور تاکہ ہماری خطائیں وہ معاف کر دے، اور جس کام کے لیے تو ہمیں مجبور کرتا رہا جادو کے لیے۔ واللہ، اور اللہ، خیرن بہتر ہے، وابقا، ابقا لفظ کس سے ہے؟ بقا، باقی رہنے والی ذات۔ یہ یہاں پہ آپ یاد کریں پچھلی آیت کریمہ میں کیا کہا تھا اس نے کہا تھا وَلَا تَعْلَمُنَّ أَيُّنَا، اور یقیناً تمہیں پتہ لگے گا کون ہے زیادہ سخت عذاب میں اور باقی رہنے والا ہے۔ اس باقی کا جواب جو ہے وہ یہاں پہ دیا گیا کہ اللہ بہتر ہے، اللہ باقی رہنے والا ہے۔ انہو، بے شک وہ، من جو، یاتی لفظ کس سے ہے؟ آتی کا معنی کیا ہوتا ہے؟ عطا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ آنا، جو آئے، ربہ پروردگار اپنے کے پاس، مجرم گناہگار، غلطی کرنے والا، نافرمان، کافر، بے شک جو اپنے پروردگار کے پاس گناہگار ہو کے آیا، فَإِنَّ تو بے شک، لہو لیے اس کے، جہنم ہے، دوزخ ہے، لا یموتو لفظ کیا ہے؟ مات کا معنی کیا ہوتا ہے؟ موت، مر جانا، یا علامات مضارع، لا یموتو نہ وہ مرے گا، فیہا اس میں، کس میں؟ جہنم میں، ولا یحیا، حیا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ زندہ، اور نہ وہ زندہ رہے گا۔ بے شک جو اپنے پروردگار کے پاس گناہگار ہو کے آیا، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اس کے لیے جہنم ہے جہاں وہ نہ جیے گا نہ مرے گا۔ دیکھیں یہاں پہ جتنی دنیا کی زندگی میں جتنی مرضی تکالیف ہوں، ان تکالیف کا خاتمہ کیسے ہو جاتا ہے؟ جب بندہ مر جاتا ہے ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ اور ایک وہ جگہ ہے جہاں پہ پتہ ہے کہ مر گیا تو فوراً دوبارہ بنا دیا جانا ہے، جلا دیا، جلد جل گئی، سب کچھ سڑ گیا، چورا ہو گیا، اس کے بعد پھر کھڑا کر دیا جانا ہے۔ وہ پروسیس کنٹینیو پروسیس ہونا ہے۔ کہنے لگے ہم ترجیح نہیں دیتے تجھ کو اس کے اوپر جو ہمارے پاس کھلی روشن نشانیاں۔ وہ روشن نشانیاں کیا آئی تھیں؟ انہوں نے جو جادو کیا، اپنی لاٹھیاں اور اپنی رسیاں پھینکی، میدان بھر گیا، انہوں نے دیکھا ایک ایسی چیز آئی ہے جس نے سب کچھ کھا لیا۔ ہم نے تو نظر بندی کی تھی، ہم نے تو شعبدہ بازی کی تھی، اب شعبدہ بازی کا خاتمہ ایسے ہو رہا ہے کہ ہر چیز اس نے فنا کر کے رکھ دی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جو اگلا ہے وہ شعبدہ باز نہیں ہے، وہ جادو نہیں ہے، وہ اللہ کا معجزہ ہے، اللہ کی رحمت ہے۔ موسیٰ اور جادوگروں کے چہرے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام جیسے نورانی نہیں چہرے ہوتے، جادوگروں کے چہروں کے اوپر لعنتیں برسی ہوتی ہیں۔ تو وہ تو جب وہ ہے تو پھر جب حق دیکھ لیا انہوں نے سجدے میں گر گئے۔ تو جب یہ دھمکی امیز الفاظ استعمال کیے فرعون نے، تو اس کا جواب دیا کہ ہم جو مرضی کر لیں، ہم تجھ کو ترجیح نہیں دیتے اس کے اوپر جو ہم نے دیکھ لیا ہے۔ ہم حق دیکھ چکے ہوئے ہیں، اس حق کو دیکھنے کے بعد اگر ہم تمہارا دوبارہ جو ہے ہم تمہاری طرف آئیں تو ہم سے بڑا گنہگار کوئی نہیں ہے۔ ہم ترجیح نہیں دیکھیں، بعد اس کے کہ ہمارے پاس کھلی نشانیاں آ چکی ہیں، اور پھر اس ذات کے اوپر تو اپنے آپ کو رب کہلاتا ہے۔ رب تو وہ ہے فطرنا جس نے ہمیں پیدا کیا ہے۔ تو رب نہیں ہے، تو پروردگار نہیں ہے، پروردگار وہ ہے جس نے ہمیں پیدا کیا۔ اب وہ افضل ہے ہمارے لیے، تو افضل نہیں ہے ہمارے لیے۔ ہم تو صرف تجھ کو ترجیح جو ہے وہ نہیں دیں گے۔ فَاقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ، جو فیصلہ کرنا ہے کر لے، ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے۔ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جو صبح جب اٹھے تھے تو وہ کافر تھے، وہ گناہگار تھے، اور جب شام ہوتی ہے تو وہ لوگ مسلمان ہیں اور اللہ کے شہیدوں میں سے ہیں۔ فرعون نے ان کے بارے میں جب انہوں نے کہا فَاقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ، کر فیصلہ جو کرنا ہے، انما تقضی هذه الحیات الدنیا، اس دنیا میں کر سکتا ہے نا، زیادہ سے زیادہ کیا کرے گا؟ ہمیں گولی مار دے گا۔ ہم بھی پنجابی میں جب کسی کے ساتھ جاؤ تنگ ہے کر کیا کرنا ہے؟ میکسیمم کیا گولی مار دو گے؟ یہی الفاظ ہیں جو یہاں پہ جو ہے انہوں نے استعمال کیے۔ اور پھر فرعون نے ان کے ہاتھ پاؤں مخالف میں سے کاٹے، اور کاٹ کے ان کو جو ہے وہ سولی پہ چڑھا دیا، اور وہ شہید بن گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی جو ہے وہ ان لوگوں جیسی روح اور سپرٹ دے، اور اللہ ان کے اوپر رحم فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو کتنے درجات جو ہے وہ دے دیے کہ صبح اٹھے کافر تھے، جہنم میں کے جو ہے وہ اصحاب تھے، شام کو جب جاتے ہیں تو اللہ کے جو ہے وہ پیارے ہوتے ہیں، اللہ کے شہید ہوتے ہیں، مسلمان ہوتے ہیں۔ تقضی هذه الحیات الدنیا، بے شک تو فیصلہ کر سکتا ہے صرف اس دنیا کے بارے میں۔ ہم ایمان لائے ہیں اپنے پروردگار پر، کس لیے؟ لیغفر لنا خطایانا، تاکہ جو ہم سے خطائیں ہوئی ہیں، ہم کیوں اللہ سے استغفار کرتے ہیں؟
ہم اللہ سے کیوں بخشش مانگتے ہیں؟ اس لیے کہ جو ہم سے غلطیاں ہوں گی، جو ہم سے خطائیں ہوں گی، جو گناہ ہم سے ہو گئے، ان کی جو ہے وہ تلافی ہو جائے کسی طرح۔ غفرہ کا معنی معافی، بخشش جو ہے وہ مانگنا ہم سے، جو معافیاں جو ہم سے ہوئی ہیں، وما اکرہتنا علیہ من السحر، اور جو تو ہمیں جادو کے لیے جو ہے وہ تم نے مجبور کیا، اس غلطیوں کی تلافی کے لیے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر ایمان لے آئیں تاکہ وہ ہمیں بخش دے۔ بخشنا اس نے ہے، تو نے ہمیں کچھ نہیں دینا۔ یہ ساری بات کلیئر ہونے کے بعد کہا، اس بات کا جواب دیا جب اس نے کہا تھا وَلَا تَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا، کہ کس کا عذاب زیادہ سخت ہے، تو یہاں پہ ایک بات تو انہوں نے پہلے کہہ دی کہ عذاب سخت کی تو اس دنیا میں دے سکتا ہے، اس سے بڑھ کے تو کوئی نہیں دے سکتا۔ اللہ تو وہ ہے جو اس دنیا میں بھی جو ہے وہ دے سکتا ہے اور آخرت میں بھی دے سکتا ہے۔ اللہ دنیا کو بھی جنت بنا سکتا ہے، اللہ آخرت میں تو جنت دے گا ہی دے گا پھر۔ تو یہاں پہ ایک بات کا جواب یہ دے دیا، اور دوسری بات کی واللہ خیر، اللہ بہتر ہے، وابقا، وہ باقی رہنے والا ہے۔ اس نے یہاں پہ کہا تھا کون ہے عذاب میں زیادہ سخت اور باقی رہنے والا، تو کہا اللہ بہتر ہے، اللہ باقی رہنے والا ہے۔ یہ منہ توڑ جواب ہے جو اس کے منہ کے اوپر، فرعون کے منہ کے اوپر دیا گیا۔ اور پھر کہا گیا انہ، بے شک وہ، من یات ربہ مجرمن، جو آیا اپنے پروردگار کے پاس گناہگار ہو کے، ظالم ہو کے، نافرمان ہو کے، فإن لہ جہنم۔ اب بظاہر ہمیں یہ لگتا ہے کہ شاید اسی کا تسلسل ہے، لیکن یہ مشرکین مکہ کو سنایا جا رہا ہے۔ یہ پیغام مجھے اور آپ کو دیا جا رہا ہے کہ کیا پیغام؟ انہ من یات ربہ مجرمن، کہ بے شک وہ جو آئے اپنے پروردگار کے پاس مجرم ہو کے، جب وہ اس کا خاتمہ ہو اور وہ کافر ہو، اللہ کا انکاری ہو، ظالم ہو، تو پھر کہا گیا فإن لہ جہنم، تو بے شک اس کے لیے جہنم ہے، دوزخ ہے، لا یموت، نہ وہ مرے گا فیہا اس میں، ولا یحیا، اور نہ اس کو جو ہے وہ زندگی ملے گی۔ وہ جیے گا مرے گا، جیے گا مرے گا۔ یہاں پہ دنیا میں تمام دکھ تکالیف جو ہیں انسان کے مرنے کے ساتھ جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہیں، ان کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ لیکن جہاں پہ وہ دنیا جہاں پہ جو ہے وہ عذاب سے جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ عذاب میں جب وہ پینے کے لیے پانی مانگیں گے تو ان کے تیل کی تلچھٹ کی طرح پی پر خون جو ہے وہ ان کو پینے کے لیے دی جائے گی، اور وہ اتنی گرم ہوگی کہ جب وہ اپنے منہ کے قریب، چہرے کے قریب لائیں گے، ان کی جلد جو ہے وہ جل جائے گی ساری۔ یہاں پہ بھی دیکھیے، اگر آپ جلنے کا سب سے زیادہ درد کس چیز کا ہوتا ہے، تکلیف جلنے کی ہوتی ہے، تو بار بار جو عذاب کا کہا گیا ہے وہ جلنے کا عذاب، آگ کا عذاب کہا گیا ہے۔ تو جہاں پہ ایک دفعہ جلد گری، جلد جو ہے وہ کوئلہ بن گیا جسم، نہ مرے، اس کے بعد دوبارہ پھر جو ہے وہ کھڑا کر دیا جائے گا۔ اگلی آیت کریمہ میں پھر یہاں پہ یہ ڈرایا گیا ہے، اگلی آیت کریمہ میں پھر خوشخبریاں بھی سنائی گئی ہیں۔ اسی کو جو ہے وہ ہم کل دوبارہ انشاءاللہ آگے جو ہے وہ دیکھیں گے، کل یا اگلے لیکچرز میں۔ ایک دفعہ ترجمہ پھر دیکھ لیجئے۔ دیکھیے پیغام کیا دیا گیا کہ وہ لوگ جو حق دیکھ لیتے ہیں، اور حق کون دیکھ لیتے ہیں؟ جن کو اللہ کی طرف سے ہدایت جو ہے وہ نصیب ہو جاتی ہے۔ وہ آئے تھے مقابلہ کرنے کے لیے، وہ آئے تھے دنیاوی مال و متاع لینے کے لیے، فرعون کے درباری بننے کے لیے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے جو ہے وہ جنت کا اعلیٰ مقام چن رکھا تھا۔ وہ آئے، ان کو ہدایت ملی، اور انہوں نے آگے کھڑے ہو گئے، قالوا لن نؤثرک علی ما جاءنا من البینات، جو کچھ ہمارے پاس آ گیا اس کے بعد تیری کیا اوقات ہے، تجھے تو ہم مانتے ہی نہیں ہیں، تجھ سے ترجیح دے ہی نہیں سکتے، اور پھر اس پہ ترجیح والذی فطرنا، جس نے ہمیں پیدا کیا ہے۔ تو رب کہلاتا ہوگا لیکن تو رب نہیں ہے، رب وہ ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے۔ فَاقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ، کر جو فیصلہ کرنا ہے ہمارے خلاف، ہمیں دھمکیاں لگا رہا ہے، جو کرنا ہے کر لے۔ انما تقضی هذه الحیات الدنیا، بے شک تو اس دنیا کی زندگی کے بارے میں ہی فیصلہ کر سکتے ہو، کر لو۔ انا آمنا بربنا لیغفر لنا، بے شک ہم ایمان لائیں اپنے پروردگار پر تاکہ وہ بخش دے خطایانا ہماری دعائیں، اور ان چیزوں جن چیزوں کے اوپر تو نے ہمیں مجبور کیا جادو میں۔ اللہ بہتر ہے اور اللہ ہی باقی رہنے والا ہے۔ بے شک وہ جو اپنے رب کے پاس جو ہے وہ مجرم ہو کے، گناہگار ہو کے آیا، اس کا ٹھکانہ اس کے لیے جہنم ہے، اور وہ جہنم جہاں پہ وہ نہ جیے گا نہ وہ مرے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملتہ علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا۔ بیماروں کے لیے دعا کیجیے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو صحت کاملہ نصیب فرمائے، سب کو شفا نصیب فرمائے۔ جو اس کرونا کے ہاتھ بیمار کرونا میں مبتلا ہیں یا اس کے علاوہ جتنی بھی دوسری بیماریوں میں مبتلا ہیں، اللہ سب کو صحت کاملہ نصیب فرما دے، صحت والی زندگی نصیب فرما دے۔ ایک دوست جو سعودی عربیہ میں ہوتے ہیں، روز ہماری کلاس سنتے ہیں، انہوں نے اپنے والد کی صحت یابی کی دعا کے لیے اپیل کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے والد سب کو صحت والی زندگی نصیب فرمائے، ان کا سایہ ان کے اوپر جو ہے وہ قائم رکھے۔ اور ہمارے ایک استاد محترم ہیں، وہ گردوں کے عارضے میں مبتلا ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو صحت نصیب فرما دے۔ اور دعا کیجیے ان تمام مسلمانوں کے لیے جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ سب کی مغفرت بخشش فرما دے۔ جن کی اللہ کے ہاں مغفرت بخشش ہوگی، ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کیجیے، اللہ ان کے درجات بلند کر دے۔ اللہم اغفر لنا وارحمنا اللہم اغفر لنا وارحمنا اللہم اغفر لنا وارحمنا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، یا رب العالمین۔ جزاک اللہ۔